मेरे मोहतरम भाइयों, अपनी बीवी को, अपनी शरीक हयात को 5 मौक़ों पर कभी भी अकेला मत छोड़ना। अपनी बीवी को 5 जगहों पर अकेला मत छोड़ना, तन्हा मत छोड़ना। वो बीवी जिसके बारे में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सहाबा, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपनी बीवी के लिए बेहतरीन है। तुम में से अच्छा इंसान वो है जो अपनी फैमिली, अपने अहलो अयाल के लिए अच्छा है। तो फरमाया अपनी बीवी को 5 मौक़ों पर अकेला मत छोड़ना, तन्हा मत छोड़ना, वरना याद रखना बीवी तो क्या, अल्लाह भी तुम पर नाराज़ हो जाएगा, अल्लाह तुम पर खफा हो जाएगा। जो लोग अपनी बीवियों को 5 जगहों पर अकेला छोड़ जाते हैं, तन्हा छोड़ जाते हैं, बेयारो मददगार छोड़ जाते हैं, 5 जगहों पर बीवियों के साथ बेवफाई कर जाते हैं ना, वो लोग सारी जिंदगी सुकून की सांस नहीं ले सकते, सुख की सांस नहीं ले सकते। अल्लाह ताला इन लोगों की जिंदगी में से सुकून छीन लेता है। जो बीवियों के साथ धोखा करते हैं, जो अपनी शरीक हयात के साथ धोखा कर रहे हैं ना, वो जिंदगी में कभी भी सुकून की सांस नहीं ले पाएंगे। जिन लोगों ने अपनी बीवियों को इन 5 मौक़ों पर अकेला छोड़ा, जिन लोगों ने अपनी बीवियों को इन 5 जगहों पर तन्हा छोड़ा, जाकर देखो आज भी उनका घर वीरान पड़ा है, क्योंकि उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत को, मुबारक फरमान को पसे पुष्ट डाल दिया। इसलिए उनका घर खंडरात में बदला हुआ है, उनका हंसता बसता घर उजड़ गया, उनकी जिंदगी में से सुकून, चैन और करार छीन लिया गया। उनकी बीवियां उन्हीं छोड़कर चली गईं, क्योंकि इन 5 मौक़ों पर बीवी को छोड़ देना बीवी के दिल में नफरत पैदा करता है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वो 5 मौके कौन कौन से हैं जिन मौक़ों पर बीवी को हरगिज़ अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। मेरे मोहतरम भाइयों, ज़िंदगी में कुछ ऐसे मौके आते हैं कि जब एक बीवी को अपने शोहर की मौजूदगी और साथ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, बीवी को हौसले की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये वो लम्हात होते हैं जब एक औरत जज्बाती, जिस्मानी या ज़हनी तौर पर किसी मुश्किल वक्त से गुजर रही होती। वो चाहती ये है कि उसका शोहर उसके साथ हो। एक औरत की ज़िंदगी में ये 5 लम्हात निहायत ही अहम होते हैं, निहायत ही हसास भी होते हैं। हर बीवी का दिल चाहता है कि इन लम्हों में उसका शरीक हयात उसके साथ खड़ा हो, उसका हाथ थामे और उसकी मुश्किलात में उसका साथ दे। आज के बयान में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि औरत की ज़िंदगी में वो 5 अहम मौक़े कौन कौन से हैं जब इसे अपने शोहर की अशद ज़रूरत होती है और शोहर इसके साथ धोखा करके चला जाता है। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर मुबारक था, आपका दरबार लगा हुआ था। इसी दौरान एक हामिला औरत हज़रत उमर फ़ारूक की अदालत में हाजिर हुई। दर्द भरी आवाज़ में बोली, एक हामिला औरत आपकी खिदमत में हाजिर हुई, दर्द भरी आवाज़ में बोली, या अमीरुल मोमिनीन, मेरी शादी को 10 माह हो चुके हैं, लेकिन इन 10 महीनों में मुझे कभी ये एहसास नहीं हुआ कि मैं वाकई शादीशुदा हूँ। हामिला भी हूँ, मेरी शादी को 10 महीने भी हो चुके हैं, लेकिन इन 10 महीनों के अंदर अंदर कभी मुझे ये एहसास भी नहीं हुआ कि वाकई मैं शादीशुदा हूँ। मेरा शोहर मेरे लिए सिर्फ नाम का हमसफ़र है, नाम का शोहर है, लेकिन हकीकत में मेरी ज़िंदगी के दुख, दर्द और मुश्किलात में उसने कभी मेरा साथ नहीं दिया। मेरी ज़िंदगी में जितनी भी मुश्किलात हैं, जितने भी दुख हैं, मेरे शोहर ने मुझे मेरी मुश्किलात में मेरा साथ नहीं दिया। मैं हामिला हूँ, 8 माह से ये बोझ उठाए हुए हूँ, लेकिन इस हालत में भी मेरा शोहर मुझसे बेखबर है। मेरे शोहर को पता तक नहीं कि मेरी बीवी कहाँ है। मेरी तकलीफ़ की शिद्दत का ये आलम है कि मैं रात भर बेचैन रहती हूँ और दिन रात नई नई मुसीबतों से गुजरना पड़ता है मुझे, मगर मेरे शोहर ने कभी मेरा हाल तक नहीं पूछा, कभी मेरा हाल तक नहीं पूछा। हजरत, मैंने अपनी माँ को अपनी आंखों के सामने मरते देखा। मेरे वालिद भी इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो चुके हैं और मेरे भाई इंतहाई गरीब हैं, लेकिन इन सब के बावजूद भी मैंने खुद को तन्हा महसूस नहीं किया, क्योंकि मेरे दिल में हर वक्त यही ख्याल रहता है कि माँ बाप मर गए तो क्या हुआ, मेरा शोहर तो जिंदा है, वो मेरा सहारा बनेगा, आज नहीं तो कल ज़रूर बनेगा, लेकिन अफसोस कि वो भी मेरा साथ देने के लिए तैयार नहीं है। हज़रत सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने
حاملہ عورت کی درد بھری فریاد سنی، داستان سننے کے بعد فوراً ہی آپ نے دربار میں اس کے شوہر کو حاضر کرنے کا حکم دیا، اپنی عدالت میں اس کے شوہر کو حاضر کرنے کا حکم دیا۔ امیر المومنین کا حکم ملتے ہی چند سپاہی روانہ ہوئے اور کچھ ہی دیر میں وہ شخص عدالت میں پیش ہو ہی گیا۔ شوہر جب دربار میں داخل ہوا تو اس کے چہرے پر ندامت کے آثار نمایاں تھے۔ حضرت عمر پاک نے اسے اپنی حکیمانہ نگاہوں سے دیکھا اور کہا کہ یہ عورت تیری کیا لگتی ہے؟ اس نے سر جھکا کر کہا حضرت یہ عورت میری بیوی ہے۔ اچھا یہ تیری بیوی ہے؟ جی میری بیوی۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اب اس کی بیوی کو اشارہ کرتے ہوئے فرمایا جو کچھ تو نے مجھے سنایا ہے، جو درد تو نے مجھے سنایا ہے، وہ درد ذرا اپنے شوہر کو میرے سامنے سنانا، شوہر کو ہمارے سامنے سناؤ وہ درد جو تم نے شوہر کی غیر موجودگی میں ہمیں سنائے۔ حضرت عمر نے اس کے شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا بندہ خدا، کیا تمہاری بیوی جو کچھ کہہ رہی ہے سچ کہہ رہی؟ شوہر نے سر جھکاتے ہوئے اعتراف کیا، حضرت جی ہاں میری بیوی ٹھیک کہہ رہی، میں نے واقعی اس کے ساتھ غفلت برتی ہے۔ یہ سنتے ہی حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ جلال سے بھر آیا۔ جب آپ نے سنا کہ اس نے واقعی بیوی کے ساتھ دھوکہ کیا ہے، بیوی کے ساتھ ناحق کر رہا ہے، تو آپ کا چہرہ جلال سے بھر گیا، لیکن آپ کا لہجہ حکمت سے پر تھا۔ آپ نے شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا پھر تم اس کا خیال کیوں نہیں رکھتے اس کا خیال؟ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ یہ عورت تمہارے نکاح میں ہے؟ تجھے پتہ نہیں ہے یہ عورت تیری بیوی ہے اور اس کی دیکھ بھال کرنا تم پر واجب ہے، تم پر فرض ہے، اور دوسری بات یہ حاملہ بھی ہے، یہ تمہارے بچے کو اپنے پیٹ میں رکھے ہوئے اور اس وقت اسے تیرے حوصلے اور توجہ کی سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ اگر تم اس کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرو گے، اس کا سہارا نہیں بنو گے، تو یہ اللہ کے ہاں تمہارے لیے بڑی گرفت کا سبب بنے گا۔ حضرت سیدنا عمر فاروق نے اس عورت کی روح داد اور شوہر کی غفلت سننے کے بعد عورت کی طرف رخ کرتے ہوئے فرمایا، دونوں کی روح داد سنی، شوہر کی غفلت سننے کے بعد حضرت عمر فاروق نے عورت کی طرف رخ کرتے ہوئے فرمایا یہ 10 ماہ تک تمہارا خیال نہیں رکھ سکا، تمہارا شوہر 10 مہینے تک تمہارا خیال نہیں رکھ سکا، اب اس کی سزا یہ ہے کہ جو بھی تم اس سے مانگو گے یہ دینے کے لیے تیار ہوگا، یہ میرا حکم ہے، جو بھی تم اس سے مانگو یہ اس کی سزا ہے۔ عورت نے سر جھکا کر ادب سے جواب دیا، یا امیر المومنین میں اس سے کچھ نہیں مانگتی، بس یہ میری فکر کرے، میری تکلیف میں میرا ساتھ دے، مجھے حوصلہ دے کہ اے میری زوجہ تجھے کچھ نہیں ہونے والا، میری تکلیف میں میرا ساتھ دے، بس میرے لیے اتنا ہی کافی۔ اللہ اکبر، میرے لیے بس اتنا ہی کافی، مجھے نہ پیسہ چاہیے نہ دولت چاہیے، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، بس یہ میری تکلیف میں میرا ساتھ دے تاکہ مجھے پتہ چلے کہ میرا شوہر آج بھی میرا ہی شوہر ہے۔ اللہ اکبر۔ عورت کی بات سن کر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں میں نرمی آ گئی۔ اسی دوران حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم دربار میں تشریف لے آئے۔ حضرت عمر نے انہیں دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا، حضرت علی کو دیکھ کر حضرت عمر فاروق نے نہایت ہی خوشی کا اظہار کیا اور ساتھ ہی فرمایا، یا علی جاتے جاتے اس عورت کے شوہر کو 2-4 نصیحتیں فرما دیجیے، 2-4 نصیحتیں کر دیجیے کہ یہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اپنی بیوی کے حقوق کو سمجھے اور آئندہ اس کے ساتھ بہتر رویہ اختیار کرے۔ حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا نے اس کے شوہر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے بندہ خدا، اپنی بیوی کو 5 جگہوں پر کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا۔ یہ لمحات، یہ مواقع عورت کی زندگی میں بہت اہم ہوتے ہیں اور ان لمحوں میں اسے اپنے شوہر کی موجودگی، محبت اور حوصلے کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ اگر تم ان مواقع پر، ان موقعوں پر اپنی بیوی کا ساتھ دو گے تو یہ نہ صرف اس کے دل کو سکون دے گا بلکہ تمہاری زندگی میں بھی سکون اور برکت کا ذریعہ بنے گا۔ اس شخص نے نہایت ہی بے صبری سے سوال کیا، حضرت جلدی بتائیں نا، وہ کون سے 5 موقع ہیں جبکہ بیوی کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے؟ اب شادی شدہ حضرات یہ بات دل کے کانوں سے سن، وہ کون سے 5 موقع ہیں جب بیوی کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے؟ حضرت سیدنا علی المرتضی شیر خدا نے فرمایا، پہلا موقع بیماری کی حالت میں، جب تمہاری بیوی بیمار ہو اسے کبھی اکیلا مت چھوڑنا۔
کیونکہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب عورت کو اپنے شوہر کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ بیماری کی حالت میں عورت بہت کمزور اور بے بس ہو جاتی ہے، اور اس وقت اسے ایک مضبوط سہارا چاہیے ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ اگر کوئی کماری عورت بھی بیمار ہو جائے تو اس کے دل میں بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ کاش میرا شوہر ہوتا، میری شادی ہو گئی ہوتی، کاش میرا شوہر ہوتا جو میرے سرہانے بیٹھ کے میری بیماری کے وقت میرا حال پوچھتا، میرا حوصلہ بڑھاتا اور ساتھ میں کہتا تو پریشان مت ہو، تجھے کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ اگر ایک کماری عورت یہ سوچ سکتی ہے تو بتاؤ ایک شادی شدہ عورت کیوں نہیں سوچ سکتی؟ جب ایک شوہر بیماری کی حالت میں بیوی کے پاس بیٹھ کر اس کا حال پوچھتا ہے، اس کے سر پر ہاتھ رکھ کے، اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کے، اس کے درد کو بانٹتے ہوئے صرف اتنا کہتا ہے، اس کے درد کو بانٹتے ہوئے، اسے حوصلہ دیتے ہوئے صرف اتنا کہتا ہے، اے میری شریک حیات، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، تجھے کچھ نہیں ہونے والا، تجھے کچھ نہیں ہونے دوں گا، میں تمہارے ساتھ ہوں نا۔ تو یہ جو جملہ ہے نا، بیوی کے دل کو اتنا سکون دیتا ہے، اتنا سکون دیتا ہے کہ اس کی آدھی بیماری تو اسی جملے کے اندر ہی ختم ہو جاتی، آدھی بیماری ویسے ہی ختم ہو گئی۔ اس وقت کی محبت بیوی کی زندگی کا حوصلہ دیتی ہے، اس وقت کی محبت بیوی کو زندگی کا حوصلہ دیتی ہے، اور اسے اپنی تکلیفوں سے لڑنے کی طاقت عطا کرتی ہے، اپنے دردوں سے، اپنی مصیبتوں سے، برے وقت سے لڑنے کی طاقت عطا کرتی ہے۔ فرمایا دوسرا موقع، جب بیوی کو عزت دینے کا وقت آئے، مقام دینے کا وقت آئے، اس کی خوبیاں بیان کرنے کا وقت آئے، ایسے وقت پر کبھی بھی پیچھے مت ہٹنا، بلکہ بیوی کی عزت کو بڑھانے کے لیے آگے بڑھنا۔ یاد رکھو، جب ایک شوہر اپنی بیوی کی خوبیوں کو سب کے سامنے بیان کرتا ہے، اس کی تعریف کرتا ہے اور اسے عزت دیتا ہے، اللہ اکبر، تو وہ عورت خود کو دنیا کی سب سے بڑی طاقتور اور قابل فخر عورت محسوس کرتی ہے، قابل عزت عورت محسوس کرتی ہے۔ یہ عزت اور محبت اس کے دل میں شوہر کے لیے مزید محبت اور احترام پیدا کرتی ہے۔ پھر ایسی عورت ساری زندگی شوہر کی غلام بن کے رہتی ہے، سبحان اللہ، غلام بن کے رہتی ہے۔ اگر شوہر اس موقع پر پیچھے ہٹ جائے، جب بیوی کو عزت دینے کی باری آئے، بیوی کی خوبیاں بیان کرنے کی باری آئے، اگر اس موقع پر شوہر پیچھے ہٹ جائے یا بیوی کی اہمیت کو نظر انداز کر دے تو یہ اس کے دل کو توڑ سکتا ہے، یہ عمل بیوی کے مضبوط دل کو توڑ سکتا ہے۔ یاد رہے، عزت وہ چیز ہے جو عورت کے لیے سب سے بڑی طاقت ہے۔ شوہر کی طرف سے دی گئی عزت عورت کے لیے سب سے بڑی طاقت ہے، اور جب شوہر اسے یہ طاقت دیتا ہے تو بیوی نہ صرف اس کا ساتھ دیتی ہے بلکہ ہر مشکل میں اس کے ساتھ کھڑی رہتی ہے، ہر برے وقت میں ساری دنیا پیچھے کیوں نہ ہٹ جائے مگر ایسی بیوی شانہ بشانہ کھڑی رہتی ہے۔ میرے محترم بھائیوں، ایک شوہر کا اپنی بیوی سے کسی بات پر جھگڑا ہو گیا، لڑائی ہو گئی، بیوی غصے میں آ کر اپنے میکے چلی گئی اور جاتے ہوئے سخت لہجے میں بولی، تلخ لہجے میں بولی، اب میں کبھی واپس نہیں آؤں۔ شوہر نے کچھ دن بعد اپنی غلطی کا احساس کیا اور بیوی کو منانے کے لیے کال کی، فون کیا، مان جاؤ، گھر آ جاؤ۔ اس نے نرم لہجے میں کہا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں نے آپ کا دل دکھایا ہے، پلیز مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو، غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، مجھ سے اگر غلطی ہو گئی ہے تو کوئی بات نہیں، واپس آ جاؤ۔ لیکن بیوی اب بھی ناراض تھی، بیوی اب بھی غصے میں تھی۔ اس نے جواب دیا، نہیں، معافی کا وقت تو گزر چکا ہے۔ شوہر نے کہا معاف کر دو، کوئی بات نہیں، بچوں کی ماں۔ پھر بیوی نے کہا، شوہر کو سمجھاتے ہوئے، شوہر کو سمجھانے کے لیے بیوی نے کہا، ایک کام تو کرو، شیشے کا گلاس اٹھاؤ۔ شوہر نے حیرت سے پوچھا، کیوں؟ شیشے کا گلاس کیوں اٹھاؤں؟ بیوی نے اصرار کیا، اسے اٹھاؤ تو صحیح نا۔ شوہر نے گلاس اٹھا لیا۔ بیوی نے کہا، اب اسے زمین پر زور سے مارو۔ بیوی کی بات سنتے ہی شوہر نے ہچکچاتے ہوئے وہ گلاس زمین پر دے مارا اور گلاس ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ زمین پر لگتے ہی گلاس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ بیوی نے کہا، اب ایک کام کرو، ان ٹکڑوں کو دوبارہ جوڑو، ان ٹکڑوں کو دوبارہ جوڑو۔ شوہر نے جواب دیا، یہ ممکن نہیں ہے، اور اگر جوڑ بھی دوں تو نشان باقی رہیں گے، نشان باقی رہیں گے۔ بیوی نے تلخ لہجے میں کہا، بس یہی تمہارے اور میرے تعلق کی کہانی ہے میرے سرتاج۔ جیسے یہ گلاس ٹوٹ کر کبھی اپنی اصلی حالت میں واپس نہیں جا سکتا،
वैसे ही मेरे दिल पर जो चोट लगी है वो कभी भर नहीं सकती। और अगर किसी तरह वापस आ भी जाऊं तेरी मिन्नत जारी करने पर, अगर मैं वापस आ भी गई तो वो पहले वाली मोहब्बत और एतबार कभी नहीं रहेगा। हजरत अली ने फरमाया कभी भी बीवी के सामने उसके वालिदैन का गिला मत करना और ना ही उसके वालिदैन के सामने बीवी के साथ चीखना चिल्लाना। ऐसा ना हो कि बीवी के वालिदैन तुम्हारे घर में आए बैठे हों और तुम बीवी के सामने चीखते रहना, चिल्लाते रहना। बीवी के साथ लड़ाई झगड़ा मत करना। हजरत अली की ये नसीहत आज भी मेरे मुआशरे के लिए निहायत ही अहमियत रखती है, क्योंकि हमारे मुआशरे में ये आम रवैया बन चुका है कि शोहर अपनी बीवी के वालिदैन को तनकीद का निशाना बनाता है, उन पर इल्जामात लगाता है, गालियां देता है, जिससे ना सिर्फ बीवी की दिल आजारी होती है बल्कि रिश्तों में भी दरारें पड़ जाती हैं। ये एक ऐसा अमल है जो बीवी की इज्जत नफ्स को मजरूह करके रख देता है और इसके दिल में शोहर के लिए नफरत भी पैदा करता है। इन रवैयों ने हमारे मुआशरे में बेशुमार घर बर्बाद कर दिए हैं। मोहब्बत, एहतराम और एतमाद की जगह नफरत और बेएतमादी ने ले ली। बीवी एक बेटी भी है, किसी की बेटी है, और जब उसके वालिदैन को निशाना बनाया जाता है गालियों का, गलोच का, इल्जामात का, तो ये उसके लिए दोहरी अजियत का बायस बनता है। बीवी का दिल दुखाता है ये अमल। हमारे मुआशरे को ये समझने की अशद जरूरत है कि बीवी को इज्जत देना, उसके वालिदैन का एहतराम करना ना सिर्फ एक शोहर का फर्ज है बल्कि ये एक अच्छे मुआशरती निज़ाम की बुनियाद भी है। जब शोहर बीवी के वालिदैन की इज्जत करेगा तो ना सिर्फ बीवी का दिल जीतेगा बल्कि दोनों खानदानों के दरमियान मोहब्बत और इत्तेहाद का सबब भी बनेगा। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने फरमाया कभी भी बीवी के सामने बीवी के माँ बाप का गिला मत करना, माँ बाप का गिला भी नहीं करना। बच्चों के सामने बीवी के साथ लड़ाई झगड़ा मत करना। बच्चों के सामने बीवी को मत डांटना मेरे भाइयों। बीवी के भाइयों के सामने बीवी के साथ चिल्ला कर बातें मत करना। फरमाया ये 5 मौके इस तरह के होते हैं जिन मौकों पर बीवी को एक अच्छे शोहर की अशद जरूरत होती है। और सुनो, इन 5 मौकों पर बीवी को कामयाब और हौसला वही दे सकता है जो अच्छा शोहर होता है, जो बेहतरीन शोहर होता है। वो शोहर जिसके बारे में मेरे करीम नबी ने फरमाया तुम में से अच्छा इंसान वही है जो अपनी बीवी के लिए अच्छा है, जो अपने अहलो अयाल के लिए अच्छा है। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा से पूछा गया कि एक मर्द अपनी बीवी के सामने काबिल इज्जत कब बनता है? एक मर्द, एक शोहर अपनी बीवी के सामने, शरीके हयात के सामने काबिल इज्जत और काबिल एहतराम कब बनता है? फरमाया जो अपनी बीवी को मोहब्बत, प्यार और इज्जत और यकीन दिलाने में कामयाब होता है वही बीवी के सामने काबिल इज्जत बनता है। जो शोहर अपनी बीवी को मोहब्बत, प्यार, इज्जत और यकीन दिलाने में कामयाब होता है वही बीवी के सामने काबिल इज्जत और काबिल एहतराम बनता है।